La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ek sawal jo aksar zehen mein paida hota hai ki auliya Allah ki to itni karamatein maujood hain, sahabe karam ki karamatein itni kam kyun hain, aur kuch log isi ko daleel banakar auliya karam ki karamaton ka inkaar bhi karte hain. اس سوال کا جواب پہلے تو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے ارشاد سے لیتے ہیں. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اس سوال کے جواب میں فرمایا تھا کہ صحابہ کرام کا ایمان قوی تھا تو انہیں کسی ایسی چیز مثلا کرامت وغیرہ کی ضرورت پیش نہ آئی جو ان کے ایمان کو قوی کرنے کا ذریعہ بنتی. اور رہا وہ دور جو صحابہ کا دور نہیں تھا تو اس دور میں ضعف ایمانی نے راہ پالی, لہٰذا اسے تقویت دینے کے لیے پھر کرامات کا ظہور شروع ہوا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظام تھا تاکہ جو ایمان والے ہیں ان کا ایمان تو پختہ ہے, لیکن جو کمزور ایمان والے ہیں ان کا ایمان بھی پختہ ہو جائے. اچھا, علامہ سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی حضرت امام احمد ابن حنبل جیسی بات فرمائی ہے کہ وہ جو کمزور ایمان والے ہیں ان کے ایمان کو تقویت ملتی ہے, اور وہ جو اعلیٰ ایمان والے ہیں تقویت ایمانی کے نور سے آلریڈی منور ہیں, ان کو پھر ان چیزوں کی ضرورت نہیں پڑتی. اور یہ بات بھی ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ بعض دفعہ کرامت دکھانے والا ولی ایسے ولی سے کم درجہ بھی ہوتا ہے جو کرامت نہیں دکھاتا. اس ضمن میں امام یافعی رحمت اللہ علیہ کا نظریہ بھی یہی ہے کہ یہ لازم نہیں کہ صاحب کرامت ولی اس ولی سے افضل ہو جو صاحب کرامت نہیں ہے, بلکہ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس ولی کے پاس کرامت نہیں وہ صاحب کرامت ولی سے افضل ہوتا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ جس کے ہاتھ پر جو چاہے ظاہر فرما دے. عظمت صحابہ کرامات پر منحصر نہیں ہے, اور کبھی بھی ولایت بھی کرامات پر منحصر نہیں ہوتی. بعض ولی کرامتیں نہیں دکھاتے پر درجے میں بہت اونچے ہوتے ہیں. اب صحابہ کرام کو سب سے زیادہ بڑی افضلیت جو ہے ان کا صحابی ہونا ہے, کہ ان کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت ملی ہے. اس سے بڑی کوئی فضیلت امت میں ہو نہیں سکتی. اور پھر دور صحابہ میں صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے جتنی عزت دی, جتنی فتوحات دی, اور جو جو اس ضمن میں ان کے ساتھ ہوا, ضمن میں بھی میں نے آپ کے سامنے کچھ کرامتیں عرض کی ہیں, تو ان کا اتنا ایکسپینشن دنیا کے کونے کونے تک ایمان کا پہنچا دینا اور لوگوں کا ایمان کا قبول کر لینا, جوق در جوق اسلام میں داخل ہونا, یہ بھی تو کسی کرامت سے کم نہیں ہے.